مجھے کوئی میں ریلکٹنٹ نہیں ہوں, مجھے کوئی ایز سچ پرابلم نہیں ہے وائل انٹرنگ دا سینما, اینڈ آئی پرے کہ یہ اسی طرح ماحول رہے, اینڈ آئی ایم سو ہیپی ٹو واچنگ کہ میں آج پہلا شو اور سب سے پہلے میں ہی آئی ہوئی ہوں. میں سب سے کہوں گی کہ ضرور آئیں, انجوائے کریں, لیڈیز کے لیے بہت اچھا ماحول ہے, بچوں کے لیے آپ اپنے مردوں کے بغیر بھی سکون سے آرام سے آ کے ادھر بیٹھ کے انجوائے کر سکتی ہیں. دہشت گردوں نے اس پشاور کو بہت مارا, کیا پشاور مر گیا؟ نہیں مارا. اگر ہم ڈر کے مر جائیں گے ان لوگوں سے تو پھر فائدہ, ہم انٹرٹین نہیں ہوں گے, خوش نہیں ہوں گے. آج لوگ پارکوں میں نکلتے ہیں, خوش ہوتے ہیں, تو مطلب زندگی تو چلتی رہتی ہے, زندگی کا نام ہی چلنا ہے. آج سے پہلے کوئی 25 سلمہ تھے پشاور میں, میرے سمیت 7 رہ گئے تھے.